बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 9 मई के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नया हुक्मनामा जारी किया, उसके हवाले से बात करेंगे। और गंदम स्कैंडल जो है वो हुकूमत के लिए अज़ाब इलाही बन चुकी है, और उस पर जो है इंक्वायरी कहाँ पहुँची और इंक्वायरी क्या हो सकती है, और हुकूमत के अंदर इस वक्त इस हवाले से काफ़ी बेचैनी पाई जा रही है, इस पर बात करेंगे। और मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत जारी है, और इस केस में क्या मुतलका फ़ैसला हो सकता है और इस केस का रुख किस तरफ जा सकती है, इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक डॉक्यूमेंट जारी किया गया जिसमें हिदायत की गई कि सूबाई लेवल पर और ज़िला कौंसिल के लेवल पर जो है वो कारकुनान निकलें और इमारतों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे लगाएं और इमरान खान साहब की तस्वीर के साथ कैदी नंबर 804 लिख कर जो है वो रैलियां निकालें, और रैलियों का निकालने का हिदायतनामा जारी किया गया। और 9 मई के जो शोधा हैं उनके लिए फातिहा ख्वानी और खराज तहसीन का जो है उनका भी इंतज़ाम करें। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इस दिन अपने अज़म रखती है कि हम जो अपने शोधा हैं उनकी खराज तहसीन पेश करते हैं, और 9 मई को जो कुछ हुआ वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जुल्म हुआ, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो 9 मई के हवाले से इल्ज़ामात पाकिस्तान के जो पीडीएम जमातें हैं और इत्तेहादी जमातों ने जो आयद किए, उस इल्ज़ामात से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरी है। और इमरान खान साहब ने कहा कि 9 मई के हवाले से जुडिशनल कमीशन कायम किया जाए और साफ शफाफ ट्रांसपेरेंट तरीके से इनकी तहकीकात किए जाएँ कि इनके पीछे कौन मुलविस है और कौन जो है इसकी बेनिफिशरी हैं और किसके कहने पे हुआ, और कौन कौन इसके अंदर किरदार मुलविस हैं, उन किरदारों को बेनकाब करने की ज़रूरत है। दूसरे जानब पीडीएम इत्तेहाद और हुकूमत पाकिस्तान ने 9 मई को ब्लैक डे मनाने की जो है तैयारियां शुरू कर ली, और उस दिन जो है गद्दार पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारों पर हमला होने और जो कौमी हीरोज़ हैं उनकी मजसमों को मसमार करने और पाकिस्तान के जो अहम इदारे हैं उनके ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से किया गया, जो कुछ इक़दाम किए गए, उनकी मज़म्मती जो है एक डे मनाया जाएगा, और एक तौर जो है ये ब्लैक डे मनाया जाएगा। तो दोनों जानिब, एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, एक जानिब पीडीएम इत्तेहाद, तो मुकाबला सख्त है। और मामले में बीच बिचाव अभी तक कोई नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो समझती है कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई, हमारे साथ जुल्म हुआ और जानबूझकर जो है ये सब कुछ हमारे खिलाफ किया गया। और पीडीएम इत्तेहाद समझती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब तक सियासी प्लेटफार्म पर मौजूद है तो हमारे लिए जो पाकिस्तान की सियासत है, जो पाकिस्तान में इक़्तिदार है, उस पर सर्वाइव करना काफ़ी मुश्किल होगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी तरीके से मंजरनामे से हटाने की जो है वो भरपूर कोशिशें इत्तेहाद जो इस वक्त है पीडीएम का उनके जानिब से जारी है। तो बहरहाल देखते हैं कि इसकी फ़ाइनल जो फ़ैसला है वो क्या होता है, और इस मैदान में जो फतह के झंडे हैं वो कौन गाड़ता है, ये जो है आने वाले दिनों में, आने वाले महीनों में पता चल जाएगा। इससे पहले जो पीडीएम इत्तेहाद ने मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिराई, तो उनका सबसे बड़ा बयानिया उस वक्त पाकिस्तान में महंगाई, बेरोज़गारी के ख़िलाफ़ था, और पाकिस्तान के जो माशी हालात ख़राब थे उस हवाले से बड़ा एक जो है ज़बरदस्त किस्म का बयानिया लेकर आए थे, और इस हुकूमत को गिराने के लिए बड़ी तहरीकें चलाई गईं, और उसके लिए जो है लॉन्ग मार्च भी किया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। लेकिन इस बयानिए के तहत पीडीएम हुकूमत ने जो हुकूमत की, उसके बाद फिर निगरान हुकूमत रहा, उसके बाद अब जो ये मिलकर एक पीडीएम जमातों ने इत्तेहाद बनाई, और इस इत्तेहाद में ये दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान को मुश्किलात से निकाला जाएगा। पाकिस्तान को जिस तरीके से बुरे हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने धकेला, जिस तरीके से इस मुल्क की मईशत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तबाह व बर्बाद किया, और जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान के जो दरामद है, जो बरामद है, पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक हैं, उन सब को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बुरी तरीके से नुकसान पहुँचाया। लेकिन इस सारे बयानिए के ऊपर एक बड़ा ब्लास्ट हो गया, और वो ब्लास्ट ये गंदम स्कैंडल है, और इसकी जो इंक्वायरी है, इस इंक्वायरी को भी अब काफ़ी मुश्किलात के सामना है, क्योंकि जो गंदम के अंदर जो फ्रॉड किया गया, उस फ्रॉड में
سابقہ پی ڈی ایم حکومت اور نگراں حکومت اور موجودہ حکومت، تینوں ادوار جو ہے اس میں قصوروار ہیں، اور جو رپورٹ اس کی بنی ہے اس میں کافی ہوشربا انکشافات ہوئے کہ اس سارے گندم کے اسکینڈل میں جو ہے یہ تینوں ادوار کے حکومتیں ملوث ہیں۔ اور اس میں جو پاکستان کے نگراں وزیر اعظم رہے انوار کاکڑ صاحب، انہوں نے بیان دیا کہ جو کچھ یہ ہوا اس کے پیچھے پاکستان تحریک انصاف کا جو ہے کارکردگی ہے۔ تو یہ بہرحال انوار کاکڑ نے کوشش کیا کہ یہ سارا الزامات جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف پر لگائے جائیں، لیکن اس سارے کارکردگی میں تینوں دور کے وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعظم نگراں انوار کاکڑ اور محسن نقوی کا جو کردار ہے بڑا اہم ہے۔ لیکن اس میں جو تحقیقاتی ٹیم ہے، اس تحقیقاتی ٹیم کو محدود جو ہے انویسٹیگیشن کرنے کا جو اس کو اختیار ہے، تو وہ اپنے اختیار کے مطابق اس انویسٹیگیشن کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں اس پر فائنل فیصلہ کیا ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر اس میں یہ ہے کہ اس سارے کارکردگی میں جو یہ حکومت ہے، پی ڈی ایم حکومت جو پچھلی دور کے گزری اور نگراں سیٹ اپ گزری اور اب کی حکومت ہے، تو یہ تینوں ادوار اس میں قصوروار ہیں۔ اور اس میں ایک رپورٹ اور بھی آئی ہے کہ جو گندم وہاں سے خریدی گئی، وہ گندم کے اندر جو ہے وہ کیڑا لگا ہوا ہے۔ تو یعنی کیڑا لگا ہوا یہ گندم خریدا گیا، اور بڑا ایک بھیانک جو ہے یہ اسکینڈل ہے، اور یہ ایک بڑا خودکش جو ہے حملہ ہو سکتا ہے اس حکومت کی کارکردگی پر اور پی ڈی ایم اتحاد پر۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں اس پر فائنل فیصلہ کیا جاتا ہے۔ جو بھی ہوگا اس حوالے سے آپ کے ساتھ معاملات شیئر کریں گے۔ دوسرے جانب اگر پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دی جاتی ہیں تو اس میں سب سے پہلے سینٹ کے الیکشن اور صدر کے الیکشن چیلنج ہوں گے، اور یہ معاملہ بڑا گمبھیر ہو جائے گا۔ اس حکومت کے جو ہے سروائیو کرنا کافی مشکل ہو جائے گا، اور اس میں جو سب سے اہم بات ہے کہ کچھ اہم نوعیت کے آئینی ترمیم جو ہے وہ منسوب ہیں اس حکومت کو پارلیمنٹ کے ذریعے۔ تو پارلیمنٹ میں وہ اکثریت اس حکومت کے پاس نہیں ہوگی جس کے ذریعے وہ آئینی ترمیم کر سکیں، تو اس لیے بڑا امپورٹنٹ کیس ہے۔ تو اس میں یہ تو نہیں ہو سکتا کہ براہ راست جو ہے سپریم کورٹ کی 3 جج صاحبان جو ہے وہ فوری طور پر اس معاملے میں جو ہے سنی اتحاد کونسل کو ان کی مخصوص نشستیں دیں، لیکن اس میں بڑے اہم اور ٹیکنیکل جو ہے اس میں سوالات ہیں۔ اس میں سب سے مین چیز یہ ہے کہ جو جماعت ہے، اس جماعت کو آئین اور قانون کے مطابق جتنی ان کی نشستیں ہوتی ہیں، اس نشستوں کی تناسب سے 33% جو ہے مخصوص نشستیں مل سکتی ہیں، لیکن یہاں پر جو ہے 4 سیٹیں جیتنے والے جماعت کو جو ہے 8 مخصوص نشستیں ملیں، اور 6 جیتنے والے جماعت کو 10 مخصوص نشستیں ملیں، تو یہ بڑا ایک سوالیہ نشان ہے۔ تو بہرحال اس میں دوسرا رخ یہ ہے کہ اس کیس کو جو ہے ہو سکتا ہے کہ اگلا جو اس کی سماعت ہے وہ کوئی لمبے ٹائم پیریڈ کے لیے ہو سکتا ہے۔ اس کیس کو جو ہے کافی لمبا کیا جا سکتا ہے، اور اس کا دورانیہ بڑھا کر اس کا معاملے کو کافی آگے کھینچنے کی کوشش بھی کی جا سکتی ہے۔ لیکن بہرحال دیکھتے ہیں، موجودہ جو بینچ ہے، اس بینچ سے پاکستان تحریک انصاف کو کافی توقعات وابستہ ہیں کہ اس بینچ میں ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ انصاف ملنے کی امید ہو، لیکن اس بینچ سے اگر پاکستان تحریک انصاف کے حق میں کوئی فیصلہ آ بھی گیا تو اس فیصلے کو جو ہے آگے چیلنج کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ بڑا اہم ہے، بڑا امپورٹنٹ ہے، اور اس حکومت کے قیام اور اس حکومت کی آئینی ترامیم اور صدر پاکستان اور سینٹ الیکشن پر ڈیپینڈنٹ ہے یہ سارا کیس۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں اس پر فائنل فیصلہ کیا ہوتا ہے، اور اس پر جو متفقہ طور پر فیصلہ ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس حکومت کو کافی جو ہے چیلنجز کا سامنا رہے گا، اور اس حکومت کو اس معاملے میں کافی مشکلات کا سامنا رہے گا۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس کیس کا رخ کس طرف جا رہا ہے، اور اس کا 2 ہی صورتحال ہیں، یا تو پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں مل جائیں، اور اگر مل گئیں تو اس حکومت کے لیے کافی خطرہ ثابت ہو سکتا ہے، اور اگر حکومت کو نہیں ملیں، جو ملنے کے چانسز نہیں لگ رہے، کیونکہ جو سارا کچھ اسٹرکچر بنایا ہوا ہے، ابھی جو اسٹرکچر کھڑا ہے سارا، جس میں سینٹ ہے، اس میں صدر پاکستان ہے، اس میں موجودہ حکومت ہے، اور آگے چل کر اس حکومت کے آئینی ترامیم ہیں جس کے جو ہے پرامید ہیں یہ سارے، تو اس کے لیے کافی رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں اگر پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں مل گئی تو۔ اور اگر پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں نہیں ملتی تو ایک جماعت جس کے 4 جو ہے نشستیں ہیں اسمبلی میں، اس جماعت کو 10
مخصوص نشستیں کس قانون کے تحت، کس آئین کے تحت، کس رول کے تحت مل رہی ہیں، یہ کافی سوالیہ نشان ہے۔ اور یہ سارا کچھ زبردست جو ہے طریقے سے کیا گیا، تو یہ دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ زبردست طریقے سے آگے چلایا جا رہا ہے یا اس پر کوئی منصفانہ جو ہے فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں، جو بھی ہوگا اس حوالے سے آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آج تک ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔